बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब और फेसबुक चैनल डॉक्टर उमर फ़ारूक एस्ट्रोलॉजी। सबसे पहले मैं ये बात अर्ज़ करता चलूँ कि हमारा जो ये एस्ट्रोलॉजी है डेटा कलेक्शन बेस है। ये हमारे अंदाज़े हैं जो मैं मुतअद्दिद दफ़ा अर्ज़ करता हूँ। गलत भी हो सकते हैं, सही भी हो सकते हैं। अभी हमने ज़ायचे में से एक बात निकाली थी कि आने वाले वक्त में जो ज़ायचे में सूरज और मुश्तरी का आपस में किरान हो रहा है, तो अमेरिका इसमें सुलह सफाई की सिमत में बात करेगा। हमारी ये प्रेडिक्शन दोस्तों गलत होगी। अभी तक सूरज की और मुश्तरी की आज 23 जुलाई तक आपस में किरान अब शुरू हुआ है आके। इससे पहले अमेरिका ईरान पे हमला कर चुका है। दोस्तों ये मैं फिर अर्ज़ करता चलूँ, ये एक अंदाज़ों का इल्म है। हमारी बात सही भी हो सकती है, गलत भी हो सकती है। कोशिश करते हैं जो हमें समझ आती है वो हम बताते हैं। अब इसमें सदर डोनाल्ड ट्रंप का मैंने ज़ायचा बनाया हुआ है, लिहाजा मैंने उसके बारे में बातें की हुई हैं। लिहाजा जो बात समझ आती थी वो मैंने आपके गोश गुजार की। लेकिन अभी इत्तला आई है कि अब अमेरिका कह रहा है जी यूरोपीय यूनियन से कि आप मुज़ाकरात करें। दरअसल दोस्तों ज़ायचे में इस वक्त जो सूरत हाल है, मैंने आपसे अर्ज़ किया था कि पूरी दुनिया में तब्दीली की सिमत में बातें हैं। आज जो सूरत हाल है वो पहले कभी भी नहीं थी। मतलब दुनिया आज जहाँ है यहाँ पहले कभी भी नहीं थी। ये सितारे जहाँ आज हैं दोस्तों, ये पहले कभी नहीं यहाँ आए थे। पहले आते रहे लेकिन मुख्तलिफ़ पोजीशन में आते रहे। तो ये जो हमारा एस्ट्रोलॉजी में सितारों का इल्म है, जो सितारे अपने महवर में अपनी गर्दिश कर रहे हैं, सूरह नहल की 12वीं आयत में अल्लाह तबारक व तआला ने इसी इल्म की तरफ इशारा किया है। खैर हमारा मकसद ये है दोस्तों कि बतौर तालिब इल्म हमारी प्रेडिक्शन ये इतनी सही नहीं रही, लेकिन जनरली जो बातें हैं जो मैं आपसे अर्ज़ करूँगा कि इस वक्त ज़ायचे में ज़ुहल की, सूरज की और मुश्तरी की आपस में नहस नज़र इख्तिताम पज़ीर हो गई है। ये ऐसे समझिए कि वक्ती तौर पे सितारे नहस हुए थे, अब वो सितारे वहाँ से आगे जा रहे हैं। और मैंने आपको एक बहुत बड़ी प्रेडिक्शन की हुई है और अल्हम्दुलिल्लाह बातें उस तरफ जा रही हैं कि आपने देखा कि जो मैंने अर्ज़ किया था कि पाकिस्तान की तारीख़ में एक नाकाम तरीन शख्स वज़ीर-ए-आज़म बना हुआ है। इस तमाम सिनेरियो में इससे पहले भी मुतअद्दिद दफ़ा आपने देखा कि उसकी कोई वैल्यू नहीं है। ये दोस्तों अगर आप इससे पहले माजी में जाएं तो माजी में ऐसे टर्नओवर रहे जिसमें वज़ीर-ए-आज़म स्ट्रॉन्ग रहे हैं, लेकिन कमज़ोर भी रहे हैं। लेकिन जैसा मैंने आपसे अर्ज़ किया कि पाकिस्तान के ज़ायचे में ज़ुहल और नेपचून का जो अब किरान आ रहा है, ये बहुत अहमियत रखता है। ये पाकिस्तान के पहले खाने में आ रहा है। और मैंने आपसे पहले भी अर्ज़ किया था कि पाकिस्तान को अपने दुश्मनों से बहुत ज़्यादा मोहतात रहना चाहिए, क्योंकि पाकिस्तान के ज़ायचे में मरीख़ जो है वो इस वक्त कमज़ोर तरीन पोजीशन में गया बैठा है। और छठे खाने में मैंने अर्ज़ किया था ज़म के साथ है। अब आप देख लें कि किस तरफ हालात जा रहे हैं। मैं आपसे यहाँ एक बात और अर्ज़ करता चलूँ कि ज़ायचे में 8 जुलाई को, जो मैं मुतअद्दिद दफ़ा मैंने बयान भी किया कि जो यूरेनस है वो जौज़ा में आ जाएगा। अगर ज़ायचे को उसके कवानीन को बग़ौर पढ़ा जाए और बहुत मेहनत के साथ पढ़ा जाए तो मैं समझता हूँ कि ये यूरेनस ने अपने आखिरी जो उसके दमख़म हैं वो उसने दिखाए हैं। जो नेगेटिव सूरत हाल थी आखिरी बदतरीन हालात में जा रही है, लेकिन यही यूरेनस जब 8 जुलाई को अपना बुर्ज चेंज करेगा तो यहाँ पे ये बैठ के एक बहुत बड़ी ट्रायंगल बनाएगा, जो मैंने आपसे अर्ज़ की थी कि वो नेपचून, ज़ुहल और प्लूटो के दरमियान में होगी। और ये सूरत हाल टोटल दुनिया में मैंने अर्ज़ किया कि चेंज होने की सिमत में है। आज आप देख लीजिए कि जो सूरत हाल है पूरी दुनिया उसमें एक सिमत में खड़ी हुई है। और जो दुनिया में लोग कहते हैं कि हम बहुत बड़े थानेदार हैं और हम जो चाहते हैं वो करते हैं, अब उस समझ में बात नहीं रहेगी। उसकी बुनियादी वजह ये है दोस्तों कि ये बहुत बड़े सितारे आपस में नाज़िल। अगर हम
ذائچے میں آنے والے وقت میں جو شمس اور مشتری کا کران ہوگا یہ برج سرطان میں، اور چاند بھی یہاں پہ آنے والے ایک دن بعد پہنچ جائے گا، تو یہاں پہ ٹوٹل جو ستارے آئیں گے وہ 4 ستاروں کا کران برج سرطان میں ہوگا۔ اور میں نے پہلے آپ سے عرض کیا کہ آبی جو صورتحال ہے، کیونکہ یہ ستارے برج سرطان جو کہ ایک آبی برج ہے اس میں اکٹھے ہو رہے ہیں، تو اب دیکھیے ایران نے بھی جو وہ راستہ ہے اس کو بند کر دیا ہے۔ میں نے آپ سے پہلے عرض کیا تھا کہ ہمارا ایک اندازہ ہے، صحیح بھی ہو سکتا ہے، غلط بھی ہو سکتا ہے، اور اسی کی وجہ سے آج صورتحال چینج ہو رہی ہے۔ اب مذاکرات کی سمت میں باتیں آ رہی ہیں، اور ذائچے میں مریخ ایک دھوکے اور فراڈ کی نشاندہی کی سمت میں جا رہا ہے۔ مریخ دوستو ذائچے میں ہمیشہ طاقت کا مظہر ہوتا ہے۔ اگر کسی بھی بندے کے ذائچے میں وہ طاقتور ہو تو اسے دلیر بناتا ہے، اگر خدا نخواستہ وہ کمزور ہو تو اسے بزدل بناتا ہے۔ تو اس وقت ذائچے میں مریخ کی جو پوزیشن ہے وہ انتہائی کمزور ہے، لہٰذا وہ جو سمجھتے ہیں کہ ہم بہت طاقتور ہیں، در حقیقت آپ یہ سمجھیے کہ طاقت ان کی اب ختم ہو چکی ہے۔ صورتحال بہت زیادہ شدت سے جو دنیا میں طاقتور ممالک بننے کی سمت میں جا رہے تھے، اب ان کو پیغام مل رہا ہے کہ نہیں، آپ طاقتور نہیں رہے، کیونکہ ذائچے میں نے عرض کیا کہ جہاں پہ مریخ ہے، یہ مریخ کی 7 ترین نظر اس وقت 7 ترین نظر مشتری کے ساتھ ہے، شمس کے ساتھ ہے، تو یہ جو 7 نظرات ہیں یہ ہمیشہ معاملات میں بہتری لاتی ہیں۔ تو مریخ ویسے بھی دوستو شمس کا دوست ہے، اور اس وقت عطارد جو ہے وہ بیٹھا ہوا ہے چاند کے گھر میں، آج 23 جولائی کو، اور چاند بیٹھا ہوا ہے عطارد کے گھر میں، اور مریخ بیٹھا ہوا ہے عطارد کے گھر میں، لہٰذا قمر، عطارد اور مریخ جو ہیں ایک خاص تناسب میں بیٹھے ہوئے ہیں، اور یہ جو صورتحال ہے پیغمبر آنے کی، پیغمبر جانے کی، باتیں کرنے کی، اس سمت میں اب باتیں جائیں گی۔ لیکن مریخ جو ہے کیونکہ وہ ضمب کے ساتھ جا رہا ہے اور وہ وہاں کران کرے گا، تو جو سمجھتے تھے کہ ہم بہت طاقتور ہیں، ان کی طاقت اصل میں اب آنے والے وقت میں ختم ہوتی جائے گی۔ دوسری چیز میں نے آپ سے عرض کیا تھا کہ یہ جتنے درجے عرض بلد پہ میری کیلکولیشن میں ستارے اکٹھے ہو رہے ہیں، تو ملک میں، دنیا میں ایک نیا اتحاد جو ہے وہ مارز وجود میں آئے گا۔ اب میں دوست بہت کمنٹس کرتے ہیں، دوستو اس میں مختلف ستاروں کی میں نے عرض کیا مختلف ٹائم میں باتیں پوری ہوتی ہیں، تو اس وقت سورج نے 3 درجے طے کر کے، اب دوستو سورج نے 3 درجے طے کر کے مشتری کے ساتھ کران کیا اور مریخ کے ساتھ 7 نظر ملائی۔ یہ جو 3 درجے ہیں برابر ہیں 3 سال کے، تو ایک اندازہ ہے ہمارا کہ آنے والے 3 سال میں یہ جو اتحاد ہے یہ مارز وجود میں آ جائے گا۔ ذائچے کی یہ جو صورتحال ہے ستاروں کی دوستو، یہ بہت دیر بعد ہوتی ہے، کیونکہ ہر ستارے نے ایک برج کو ایک خاص وقت میں کراس کرنا ہے، اس کی اپنی سپیڈ ہے، اسی لیے دنیا میں ایک جیسے حالات کبھی بھی نہیں پیدا ہوئے، حالات ہمیشہ تبدیلی کی سمت میں رہتے ہیں۔ اب ذائچہ کیا کہتا ہے؟ ذائچہ کہتا ہے کہ اگر ستارے منقلب برج میں ہیں، جیسے سورج، عطارد اور مشتری منقلب برج میں ہیں، لیکن پلوٹو ثابت برج میں ہے، زحل جو ہے منقلب برج میں ہے، اور اس وقت یورنس ثابت برج میں ہے لیکن زوجی زین برج میں جانے والا ہے، لہٰذا پریڈکشن یہی ہے دوستو کہ یہ صورتحال بہت زیادہ تبدیل ہوگی، دنیا میں پہلے والی باتیں نہیں رہیں گی، اور سمت میں باتیں جائیں گی۔ وہ جو زمانہ تھا بختر بند گاڑیوں والا، ٹینکوں والا، وہ دیکھیں اب نہیں رہا، اب میزائل ٹیکنالوجی کی بات ہے، اور فضائیہ کی بات ہے کہ کون لوگ کتنے اسٹرانگ ہیں۔ یہ ذائچے میں یہ جو سیارگان آپس میں کمیونیکیشن کرتے ہیں، اسی کے حوالے سے ہم بات کرتے ہیں۔ تو انشاءاللہ دوستو جیسے جیسے صورتحال آگے آئے گی، ہمارا ذائچہ کہتا ہے کہ دوست پوچھیں جنگ کب تک چلے گی، تو دوستو زحل اور نیپچون کا آپس میں کران ہونے لگا ہے، اس کران تک یہ جنگ ابھی رہے گی، مطلب آنے والے کچھ دن ابھی اس کے بارے میں پریڈکشن نہیں دی جا سکتی۔ جو ہی ہم اس قابل ہوئے کہ یہ جو کران ہو کے نیپچون کا اور زحل کا ختم ہوگا،
تو صورتحال سامنے آ جائے گی. مطلب ہماری کیلکولیشن یہ کہہ رہی ہے کہ ابھی صورتحال ایسی ہی ہے. تو انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں جو آگے باتیں سمجھ آئیں گی وہ ضرور بیان کریں. دوستو ہماری دوا پولی کیور ماشاءاللہ بہت اچھے رزلٹس آ رہے ہیں. میں خاص طور پہ یہاں پہ ایک بات عرض کرتا چلوں، ہماری وہ بچیاں جو اب مطلب 12 13 14 سال سے اوپر جا رہی ہیں، انہوں نے اگر فاسٹ فوڈ زیادہ کھایا ہے، مرغن چیزیں کھائی ہیں، اب ان کے چہرے پہ بال آنا شروع ہو گئے ہیں، ہارمون جو ہے وہ بیلنس نہیں ہے، موٹاپے کی طرف مائل ہیں، میں ان سب سے درخواست کروں گا کہ ہماری دوائی پولی کیور 2 گولیاں صبح، 2 دوپہر، 2 شام 3 مہینے کے لیے اس بچی کو استعمال کرائیں. انشاءاللہ ان کے ہارمون بیلنس ہو جائیں گے اور چہرے پہ آنے والے یہ غیر ضروری بال انشاءاللہ 100% رفع ہو جائیں گے.